جب حضرت مسیح موعود علیہ السلام فوت ہوئے اس وقت اس ڈاکٹر کی یہ بات سن کر کہ اب احمدیت میں کون رہ سکتا ہے، میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی سرحانے کھڑا ہوا اور میرے دل میں اسے جوش اٹھا اور میں نے کہا کہ اے خدا مجھے یقین ہے کہ مسیح موعود سچا تھا، اب یہ فوت ہو گیا ہے اور اب بظاہر اس کے مشن اور اس کی تعلیم کا کی حفاظت کرنے والا کوئی نہیں، میں ایک بچہ ہوں، پر اے میرے خدا میں تیری قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اگر ساری دنیا نے اسے منہ موڑ لیا تو میں اسے منہ نہیں موڑوں گا، اور میں اس وقت تک چین نہیں لوں گا جب تک ساری دنیا کو اس کے قدموں میں لا کر نہ رہا ہوں۔